الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم. محترم سامعین کرام، بزرگان دین، نوجوانان ملت اسلامیہ اور خواتین اسلام، اللہ رب العالمین کے فضل و کرم سے اللہ رب العالمین نے ہم کو اتنی زندگی عطا فرمائی کہ گزشتہ سالوں کی طرح سے اس سال بھی اللہ رب العالمین کا مہینہ ماہ محرم ہم کو نصیب ہوا. چند دنوں پہلے محرم کا وہ چاند جو ہر سال اسلامی مہینے میں یا اسلامی سالوں میں طلوع ہوتا ہے، اس نے طلوع ہو کر کے ہم کو یہ پیغام دیا کہ یہ امن و سلامتی کا چاند ہے، اور یہ چاند اس بات کا پیغام ہے کہ رب کائنات کی عبادت کی جائے، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرایا جائے، کیونکہ اللہ رب العالمین ہمارا بھی رب ہے، اور اس چاند اور سورج اور ساری کی ساری کائنات اور ساری کی ساری طاقتوں کا رب ہے. اس نے سب کو پیدا کیا، اس نے چاند کو رات میں طلوع ہونا سکھایا، اس نے سورج کو دن میں طلوع ہونا سکھایا، اس نے اس کے اندر انگارے رکھے اور ایک کے اندر ٹھنڈک رکھی. رب کائنات نے ساری مخلوقات کو پیدا کر کے یہ پیغام دے دیا کہ کوئی بھی مخلوق ہو، رب کائنات کی عبادت کرنا اس کا فریضہ ہے، اس کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا یہ شرک باللہ ہے، جو اللہ رب العالمین کبھی معاف نہیں فرماتا ہے. اسلامی سالوں کے یہ مہینے اور ماہ محرم کا یہ مہینہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد مبارک سے لے کر کے آج تک صحابہ کرام پر، تابعین عظام پر، تبع تابعین پر، محدثین کرام پر، فقہاء کرام پر، مورخین پر، ہمارے اسلاف پر جس طریقے سے سایہ فگن ہوتا تھا، آج اسی طریقے سے ہم پر سایہ فگن ہے. اور یہ مہینہ اس بات کا پیغام دیتا ہے کہ ہم ماضی کی تاریخ کو یاد کریں، یہ مہینہ اس بات کا پیغام دیتا ہے کہ ہم یہود و نصارہ کی مخالفت کریں، یہ مہینہ اس بات کا پیغام دیتا ہے کہ ہم اللہ رب العالمین کی شکر گزاری ادا کریں، یہ مہینہ ہم کو اس بات کا پیغام دیتا ہے کہ ہم قرآن و سنت کی جانب رجوع کریں، قرآن و سنت کے مطابق زندگی گزاریں، خرافات سے اپنے آپ کو بچائیں، بدعات سے اپنے آپ کو بچائیں، شرکیات سے پرہیز کریں، رب کائنات کی وحدانیت کو اور اس کے ساتھ شریک ٹھہرانے کے تمام وسائل کو ہم مد نظر رکھتے ہوئے توحید کو بجا لائیں، توحید کے تقاضوں کے مطابق چلیں، اور شرکیات سے اپنے آپ کو بچائیں، شرکیات سے دور رہیں. یہی وجہ ہے کہ جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ ہجرت کر کے گئے، تشریف لے گئے، جو احوال تھے مورخین نے اور خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی احادیث مبارکہ میں جو نقشہ کھینچا ہے، جو تکلیفیں تھیں آپ کی ہجرت میں، جو اذیتیں تھیں آپ کی ہجرت میں، جن مشکلات میں آپ نکلے مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ پہنچے،
اور جس صورتحال میں آپ نے ہجرت فرمائی، مکہ مکرمہ کو ہر دل عزیز رکھتے ہوئے، اپنی آنکھوں کا تارہ سمجھتے ہوئے، اپنی آنکھوں کی ٹھنڈک سمجھتے ہوئے، خانہ کعبہ کی جانب بار بار للچائی ہوئی نگاہوں سے دیکھنے کے باوجود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العالمین نے حکم دیا کہ آپ مدینہ کی جانب ہجرت کر جائیں. وہ نبی آخر الزمان جو پوری طاقت کے ساتھ ابھرا، اس کے پاس اخلاقیات کی طاقت تھی، اس کے پاس شریعت اسلامیہ کی طاقت تھی، اس کے پاس اس دور کی سپر پا طاقت تھی، لیکن اس کے باوجود اس نبی آخر الزمان نے رب کائنات کے حکم کی پیروی کرتے ہوئے مدینہ منورہ کی ہجرت کی. سارے کے سارے مسائل جھیلے، ساری کی ساری مشکلات برداشت کی، غار ثور میں چھپنا پڑا، راستے میں ان کا پیچھا کیا گیا. مدینہ منورہ پہنچے، پہنچنے کے بعد دین کا قیام عمل میں آیا، حکومت عمل میں آئی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل مدینہ کو توحید کا پیغام اسی انداز سے پہنچایا جیسے اہل مکہ کو پہنچایا کرتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ پہنچنے کے بعد جب دیکھا کہ 10 محرم کی تاریخ کو یہودی روزوں کا اہتمام کرتے ہیں، تو ان سے جب دریافت کیا گیا تو ان لوگوں نے کہا کہ اسی تاریخ کو اللہ رب العالمین نے خدائی کا دعویٰ کرنے والے فرعون لعین سے موسیٰ علیہ الصلات والسلام کو نجات دی تھی. ہم شکر گزاری کے طور پر اپنے نبی کی نجات کی تاریخ کو یاد کر کے اور اس پر خوشی کا اظہار کر کے اللہ رب العالمین کی رضا مندی کے لیے 10 محرم کو روزوں کا اہتمام کرتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً فرمایا کہ ہم لوگ موسیٰ علیہ الصلات والسلام کی تاریخ کو یاد کرنے کے زیادہ حقدار ہیں، ہم نے ان کے حقوق ادا کیے. یہودیوں نے ان کے متبعین کو ذبح کیا، ان کے متبعین کو قتل کیا، اپنے دین میں تحریف کی، اللہ رب العالمین کے ساتھ بغاوت کی، توحید کی بنیادوں کو ملیا میٹ کر دیا، شرکیات پر زندگی گزارنے لگے. جن لوگوں نے آسمانی کتابوں کے ساتھ کھلواڑ کیا ہو، جن لوگوں نے اپنے نبی اور نبی کے پیروکاروں کے ساتھ کھلواڑ کیا ہو، ان کو اذیتیں دی ہوں، جن لوگوں نے اپنے دین میں تحریف کر ڈالی ہو، وہ لوگ خوشی کے مستحق نہیں ہیں، تاریخ کو یاد کرنے کے مستحق نہیں ہیں. اگر اس بات کا استحقاق ہے تو مسلمانوں کو ہے کہ مسلمانوں نے جیسے اپنے نبی، نبی آخر الزمان جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کی، آپ سے محبت کا اظہار کیا، آپ کی سیرت کا مطالعہ کیا، آپ کی پیروی کو واجب سمجھا، آپ کی اتباع کی اور آپ کے طریقے پر چلے، اسی طریقے سے مسلمانوں نے ماضی کے انبیاء کرام کو یاد رکھا، ان لوگوں کے طریقوں کو یاد رکھا، ان لوگوں کی تاریخوں کو یاد رکھا، ان کے اوپر نازل ہونے والی کتابوں کو آسمانی کتاب تسلیم کیا، صحیح انداز کی زندگی گزاری. اس وجہ سے ہم زیادہ مستحق ہیں کہ موسیٰ علیہ الصلات والسلام کے نجات کے دن پر خوشی کا اظہار کریں. لیکن ساتھ میں فرمایا خالف الیہود، یہودیوں کی مخالفت کرو، کیونکہ یہودی صرف 10 محرم کا روزہ رکھتے ہیں اور خوشی کے اظہار کے لیے یا شکر گزاری کے لیے 10 محرم کو روزے کا اہتمام کرتے ہیں. اس وجہ سے اگر میں آئندہ سال باحیات رہا تو 9 تاریخ کے روزے کو 10 محرم کے روزے سے ملا کر کے محرم کے اس مبارک مہینے میں 2 روزوں کا اہتمام کروں گا تاکہ یہودیوں کی مخالفت ہو جائے. یہ بنیادی پیغام تھا اسلامی سال کی ابتدا کا، یہ بنیادی پیغام تھا اسلامی سال کی شروعات کا، کہ انسان جب اسلامی سال کی ابتدا کرے تو اپنے ماضی کو یاد کر لیا کرے، جب اسلامی سال کو شروع کرے تو شروع ہی سے اس بات کا حوصلہ اور عزم لے کر کے اٹھے کہ اسلام دشمنوں کی مخالفت اس کے دین کا تقاضا ہے، یہودیوں کی مخالفت اس کے دین کا تقاضا ہے. وہ پہلے ہی دن سے اس بات کا حوصلہ لے کر کے چلے کہ ہم یہودیوں کی مخالفت کریں گے، ان یہودیوں کی مخالفت جنہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو زہر دے کر کے ہلاک کرنے کی کوشش کی، ان یہودیوں کی مخالفت
جنہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو ٹونا تک کرنے کی کوشش کی، ان یہودیوں کی مخالفت جنہوں نے ہمارے پیارے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے، ہلاک کرنے کی سازشیں کی، ان یہودیوں کی مخالفت جنہوں نے قسم کھا رکھی تھی کہ ہم اسلام کو نیست و نابود کریں گے، ان یہودیوں کی مخالفت جنہوں نے اپنے انبیاء کو قتل کیا، اپنی کتابوں میں تحریف کی، جنہوں نے اللہ رب العالمین کے نظام سے بغاوت کی، ہم ان یہودیوں کی مخالفت کے ذریعے اس مہینے کی ابتدا کرتے ہیں۔ یہ مہینے کا پیغام ہے، یہودیوں کی طرح سے ماتم و شیون کرنا، یہودیوں کے طرز زندگی کو اختیار کر کے ناشکری کو اختیار کرنا، یہودیوں کے طریقوں کو اختیار کر کے اپنے آپ کو زخمی کرنا، اذیتیں پہنچانا، اسلام کے پہکام و مسائل کو ملیا میٹ کرنا، یہ مسلمانوں کا وطیرہ نہیں ہے۔ مسلمانوں کا وطیرہ یہ ہے کہ مسلمان قرآن و سنت کے مطابق زندگی کو ڈھالے، تاریخی حقائق کو سمجھے، قرآن و سنت کے مطابق زندگی کو ڈھالے، انصاف سے کام لے، نہ انصافی سے کام نہ لے۔ جس نے جو جرم کیا اس جرم کی نسبت اس کی جانب ضرور کی جائے، لیکن جس نے جرم نہیں کیا ہے اس کو مجرم ثابت کر کے اپنے دامن کو بچانے اور اپنے جرم پر پردہ ڈالنے کی پالیسی یہ مسلمان اختیار نہیں کرتا ہے، بلکہ مسلمان انصاف سے کام لیتا ہے، عادل سے کام لیتا ہے۔ اس وجہ سے ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم قرآن و سنت کی پیروی کریں۔ سورہ توبہ کی جو آیت کریمہ آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی گئی، اس میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، ان عدت الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ، کہ اللہ رب العالمین کے نزدیک مہینوں کی تعداد اللہ رب العالمین کی کتاب میں جب اس نے دنیا کو پیدا فرمایا اسی وقت سے 12 رکھی گئی ہے، جن میں سے 4 مہینے حرمت والے ہیں۔ ان حرمت والے مہینوں کے بارے میں اللہ رب العالمین نے قرآن مجید جیسی واضح اور حق بیان کرنے والی، حقانیت پر مبنی، جس کتاب کے اندر نہ تحریف ہو سکتی ہے، نہ باطل اوپر سے آ سکتا ہے، نہ نیچے سے داخل ہو سکتا ہے، نہ دائیں سے گھس سکتا ہے، نہ بائیں سے داخل ہو سکتا ہے، اس کتاب میں رب کائنات نے اعلان کر دیا، فلا تظلموا فیہن انفسکم، کہ تم لوگ ان مہینوں کے اندر اپنے اوپر ظلم و جور نہ کرو، اپنے آپ کو اذیتیں نہ پہنچاؤ، ماتم و شیون نہ کرو، کسی کے ساتھ جنگ و جدال نہ کرو، کسی کو قتل و خوریزی کے ذریعے اذیتیں نہ پہنچاؤ، بلکہ ان مہینوں میں جیسے سارے کے سارے مہینوں میں پورے کے پورے سال میں ظلم و جور حرام ہے، اس کو اختیار کرنا ناجائز ہے، اسی طریقے سے ظلم و جور کی حرمت میں ان 4 مہینوں کے اندر مزید شدت ڈال دی جاتی ہے۔ تو اللہ رب العالمین نے فرمایا 4 ایسے مہینے ہیں جن کی حرمت کا خیال کیا جائے، ان میں اپنے اوپر ظلم و جور نہ کیا جائے۔ ایک محرم کا مہینہ، ذیقعدہ کا مہینہ، ذوالحجہ کا مہینہ اور رجب کا مہینہ، یہ 4 مہینے ہیں جن مہینوں میں سے 3 مہینے مسلسل ہیں اور جن کے 2 مہینوں کو ہم گزار کر کے محرم کے مبارک مہینے میں داخل ہو گئے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اول الصیام بعد رمضان شہر اللہ المحرم، کہ سب سے زیادہ بابرکت اور سب سے زیادہ افضل روزہ رمضان کے روزوں کے بعد یہ اللہ رب العالمین کے مہینے محرم کا روزہ ہے۔ آپ دیکھیں جو لوگ سبیلیں لگاتے ہیں، آپ دیکھیں جو لوگ شربت تقسیم کرتے ہیں، آپ دیکھیں جو لوگ گلی کے نکڑوں پر اور راستوں پر بیٹھ کر کے لوگوں کو زبردستی شربت پلاتے ہیں، وہ بتائیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو روزے کا مسنون طریقہ بتایا ہے اس کی پامالی نہیں ہوتی تو اور کیا ہوتا ہے؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 محرم کو روزہ رہنے کا حکم دیا، 9 محرم کو روزہ رہنے کا حکم دیا۔ محدثین کہتے ہیں کہ یہودیوں کی مخالفت کی وجہ سے 2 دنوں کا روزہ، لیکن کسی مجبوری کی وجہ سے کوئی 9 محرم کو روزہ نہ رکھ سکے، صرف 10 کو رکھ پایا، تو
گیارہ کا ملا کر کے وہ یہودیوں کی مخالفت کرے تو یہ تین دن کم و بیش محرم کے مہینے میں ہمارے لیے روزوں کے اہتمام کے ایام ہیں. ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم ان روزوں کا اہتمام کر کے اللہ رب العالمین کے لیے بھوکے اور پیاسے رہیں, رب کائنات کو یاد کریں, فرعون لعین کے مظالم کو یاد کریں, یاد کریں کہ کس طریقے سے جب کسی جیوتشی نے اس کو بتا دیا کہ کوئی بچہ پیدا ہونے والا ہے جو تیرے خلاف کھڑا ہوگا, لہذا اس نے بچوں کو ذبح کرنے اور بچوں کو قتل کرنے کا حکم دے دیا, کہا کہ پورے شہر میں جو بھی بچہ پیدائش کے مرحلے سے گزرتا ہے اس کو پکڑ کر کے قتل کر دیا جائے تاکہ میرا دشمن بچپنے ہی میں ختم ہو جائے. لیکن رب کائنات کی قدرت تھی, موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پیدا ہوئے, اسی کے محل میں پلے بڑھے, اللہ رب العالمین نے حفاظت فرمائی اور آخرکار اس کے خلاف کھڑے ہوئے, اس کو دریا برد کیا گیا. اللہ رب العالمین کا پیغام واضح ہوا, ظاہر ہوا, توحید کو اعلان بیان کیا گیا اور کفر کو ملیا میٹ کر کے جادوگروں کو نیست و نابود کر دیا گیا. یہ پوری کی پوری تاریخ اسی محرم میں یاد کی جانے والی تاریخ ہے. معاف فرمائیں گے, خیر القرون کے گزر جانے کے بعد تیسری چوتھی صدی ہجری میں جو خرافات ایجاد کی گئی ان خرافات کی پیروی کرتے ہوئے اسلام دشمنوں کی جانب سے جن چیزوں کو رواج دیا گیا ان چیزوں کو اپنا کر کے ماتم و شیون کرنا, یہ نہ صحابہ کرام سے مروی ہے, نہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے, نہ ان کے بعد کے ادوار میں صحابہ کرام یا تابعین کرام سے. اگر یہ چیز دین کا حصہ ہوتی تو ایسی صورت میں ہمارے اسلاف اس کا اہتمام کرتے, لیکن ان لوگوں نے نہ اس کا اہتمام کیا اور نہ اس کے اہتمام پر ہم کو ابھارا کیونکہ یہ شریعت کا حصہ نہیں ہے. اس وجہ سے ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم قرآن و سنت کی پیروی کریں, قرآن و سنت کے مطابق زندگی گزاریں. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ رب العالمین نے لشکر فرعون سے جو نجات دی اس تاریخ کو یاد کریں, یہود و نصارہ کی مخالفت کریں, شکر گزاری ادا کریں. جو مہینے کے تین پیغام ہیں کم از کم ان تین پیغاموں کو لے کر کے ہم پورے سال چلیں. یہ ماتم و شیون کرنے والا مذہب نہیں ہے, یہ حوصلہ شکنی کا مذہب نہیں ہے. اسلام حوصلے کے ساتھ چلنے, زندہ و جاوید طریقے سے اسلام کو دوسروں کے سامنے پیش کرنے کا مذہب ہے. اسلام خوشیوں کا مذہب ہے, اسلام حوصلے کا مذہب ہے, اسلام ماتم و شیون کا مذہب نہیں. اسی وجہ سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کسی کے گھر میں کسی کی وفات ہو جائے تو کسی کے لیے جائز نہیں کہ تین دن سے زیادہ وہ ماتم کرے, اور ماتم کے لیے غموں کے اظہار کے لیے بھی حد بندیاں رکھی گئیں. فرمایا گیا جو گریبان چاک کرتا ہے وہ ہم میں سے نہیں ہے. فرمایا گیا جو اپنے آپ کو ماتم میں اذیتیں دیتا ہے وہ ہم میں سے نہیں ہے. فرمایا گیا جو میت پر نوحہ کرتا ہے اس کے نوحہ کرنے کے نتیجے میں میت کو عذاب دیا جائے گا قبر کے اندر. اس وجہ سے اگر مرنے والے کو مرنے سے پہلے اس بات کا خدشہ ہے کہ اس پر ماتم کیا جائے گا تو اس کو وصیت کر دینی چاہیے کہ میری میت پر ایسا نہ کیا جائے. یہ سارے کے سارے اصول ہیں, بنیادیں ہیں, ضوابط ہیں جو اسلام نے ہمارے سامنے ذکر کیے. ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم ان مہینوں کے تقدس کا خیال کریں. تو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اللہ رب العالمین کے نزدیک پورے سال میں 12 مہینے اسی وقت سے ہیں جب اللہ رب العالمین نے زمین کو پیدا فرمایا, اور ان 12 مہینوں میں 4 مہینے حرمت والے ہیں. ان 4 مہینوں میں بالخصوص تم اپنے اوپر ظلم جور نہ کیا کرو, اپنے آپ کو بچاؤ, قرآن و سنت کے مطابق چلو اور قرآن و سنت کے مطابق زندگی گزارو. اللہ رب العالمین, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, افضل الصیام بعد رمضان شہر اللہ المحلم. صحیح مسلم کی روایت ہے کہ سب سے زیادہ افضل روزہ رمضان کے روزوں کے بعد
یہ اللہ رب العالمین کے مہینے محرم کا روزہ ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, صحیح مسلم ہی کی روایت ہے کہ یکفر السنۃ الماضیہ, جس نے 9 اور 10 محرم کو روزے کا اہتمام کیا اس کے 1 سال پچھلے گناہ صغیرہ معاف کر دیے جاتے ہیں. یہ اس کی فضیلت ہے, اس کی برکت ہے جس کا اہتمام ہم کو کرنا چاہیے. اسی طریقے سے جو روایت جس کی جانب میں نے اشارہ کیا, مسند احمد کی روایت ہے, علامہ احمد محمد شاکر نے اس کو حسن قرار دیا کہ صوموا یوم عاشورا, کہ عاشورا کے دن روزہ رکھو, وخالف اليهود, اور یہودیوں کی مخالفت کرو, وصوموا قبله يوما او بعده يوما, کہ اس کے 1 دن پہلے یا 1 دن بعد روزے کا اہتمام کر لیا کرو. اس سلسلے میں محدثین کہتے ہیں کہ 1 دن پہلے والی روایت زیادہ راجح اور زیادہ قابل اعتماد ہے, لہذا 9 کا اہتمام کرنا یہ افضل ہے. محرم کی بدعات کے بارے میں آپ دیکھ لیں, جس انداز سے تعزیہ خوانی کی جاتی ہے, جس انداز سے ماتم و شیون کیا جاتا ہے, اس سلسلے میں خلفائے راشدین کے پورے دور کو دیکھ لیا جائے, تابعین عوام کے پورے دور کو دیکھ لیا جائے, تبع تابعین کے پورے دور کا مطالعہ کر لیا جائے, تاریخ اسلام کا مطالعہ کر لیا جائے, کہیں ذرا سا بھی شائبہ مل جائے تو لا کر کے دکھایا جائے کہ خیر القرون میں کسی نے ماتم و شیون کا اہتمام کیا ہو, اور کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے, روئیں وہ جو منکر ہیں شہادت حسین کے, روئیں وہ جو منکر ہیں شہادت حسین کے, ہم زندہ و جاوید کا ماتم نہیں کرتے. اللہ رب العالمین نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے یہ خوشخبری دے دی کہ میرا یہ بیٹا, میرا یہ نواسا شہید کیا جائے گا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حسن و حسین کو جنت کے پھولوں میں سے ایک پھول قرار دیا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنے نواسوں سے محبت کا یہ عالم تھا کہ جمعے کے خطبے میں ایک کندھے پر حسن ہوتے تھے تو دوسرے کندھے پر حسین کو بیٹھا رکھا ہوتا تھا. یہ عالم تھا کہ فرض نماز ادا کرا رہے ہوتے تھے, حسن و حسین نے سجدے کی حالت میں آپ کو سواری بنا لیا. صحابہ کرام تشویش میں پڑ گئے کہ سجدہ اتنا طویل کیوں ہو گیا. آپ نے بعد میں بتایا کہ میرے اس بچے نے مجھ کو سواری بنا لیا تھا, میں نہیں چاہتا تھا کہ سجدے کو مختصر کر کے اس کو تکلیف دوں. یہ عالم تھا محبت کا, الفت کا, انسیت کا, یہ عالم تھا حسن و حسین سے صحابہ کرام کی الفت اور محبت کا, کہ حسن و حسین کو صحابہ کرام اپنے کندھوں پر بیٹھا کر کے اشعار پڑھا کرتے تھے, ان کے فضائل کا تذکرہ کیا کرتے تھے. اور اس کے بعد ہم نے یہ صورتحال بنا لی کہ وہ پیشین گوئی جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشین گوئی تھی, جس کو 100% صحیح قرار پانا تھا, وہ جب صحیح قرار پائی تو وہی افراد جنہوں نے یہ جرم کیا اور جا کر کے کربلا کے میدان میں نواس رسول کو اذیتیں دی, آج وہ نکل کر کے ماتم و شیون کر کے اپنے عیوب پر پردہ ڈالیں, یہ ہم کو گوارا نہیں ہے. ان سے محبت, ان سے الفت, ان سے قربت, ان کی پیروی, ان کا اسوہ, ان کی زندگی, ان کی سیرت, یہ ساری کی ساری ہمارے لیے اسوہ اور نمونہ ہے. اور کس کی زندگی نہ ہو, نواس رسول کی زندگی نہ ہو تو کس کی ہو. نواس رسول جن کو جنت کے پھول قرار دیا گیا, جن سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کھیلا کرتے تھے, اور جن کے بارے میں صحابہ کرام اشعار پڑھا کرتے تھے کہ ہمارا بیٹا یہ نبی کی مشابہت رکھتا ہے, اپنے باپ علی پر نہیں گیا, یہ اپنے نانا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات رکھنے والا, ان سے مشابہت رکھنے والا, ان کے چہرے مہرے سے ملنے والا ہے. یہ ہمارے آل بیت کے لوگ تھے جن سے محبت کا اظہار, یہ ہمارے صحابہ کرام تھے جن سے محبت کا اعلان, یہ ہمارے ایمان کا جز ہے. لیکن اس کے ساتھ نا انصافی کی جائے, غلط انداز کا پروپگنڈا کیا جائے, یہ ہم کو گوارا نہیں. تو جو خرافات کی جاتی ہیں, یہ 351 ہجری میں ان کو ایجاد کیا گیا, اور اس کے بعد نہ جانے
میں کون کون سی چیزیں تازیہ خانی ہوں، ذوالجناح گھوڑوں کی شبیہ اختیار کر کے سڑکوں پر نکلنا ہو، یہ تصور کرنا ہو کہ تازیہ کا طواف کیا جائے، تازیہ کو سجدہ کیا جائے، سب زرنگ کے کپڑے پہنا کر کے بچوں کو بھکاری بنا کر کے وہاں پر نکالا جائے، یہ ساری کی ساری چیزیں نہ شریعت کا حصہ ہیں نہ شریعت سے ان کا کوئی تعلق ہے۔ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے آپ کو اذیتیں دینے سے بچیں، اپنے آپ کو زنجیر پر چلانے، انگاروں پر چلنے، زنجیر سے زخمی کرنے، ہتھیاروں سے زخمی کرنے، جن چیزوں کو اسلام نے حرام قرار دیا ہے ان چیزوں کے ذریعے محبت کا اظہار کر کے ہم تاریخ کا مذاق نہ بنائیں بلکہ اپنے دین کی جانب رجوع کریں۔ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم یاد کریں کہ ان سے پہلے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا سانحہ امت اسلامیہ کے لیے سب سے بڑا سانحہ تھا۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نکلے، تلوار میان سے نکال لی اور فرمایا جس نے کہہ دیا کہ میرے پیارے حبیب کی وفات ہو گئی اس کی گردن اڑا دی جائے گی۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نکل کر کے ممبر لگوایا، مسجد نبی میں آئے اور اس کے بعد فرمایا وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افئن مات او قتل، کہ تم لوگ سن لو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک رسول تھے، ان سے پہلے بھی انبیاء اور رسل گزرے، اگر ان کو وفات آ جائے یا ان کو قتل کر دیا جائے تو کیا تم الٹے پاؤں اپنے دین سے پھر جاؤ گے؟ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایسا لگتا تھا کہ گویا اس آیت کریمہ کو میں نے پہلی مرتبہ سنا ہے۔ یہ صورت حال تھی غموں کی اور غموں سے نڈھال ہونے کی کہ لشکر اسامہ واپس آ گیا، یہ صورت حال تھی کہ صحابہ اکرام گھبرا گئے، یہ صورت حال تھی کہ صحابہ اکرام کے پاس گفتگو کرنے کے لیے الفاظ نہیں تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا سانحہ سب سے بڑا سانحہ تھا، لیکن کون سی ایسی تاریخ ہے جس تاریخ کے اندر ہم ان حقائق کو یاد کرتے ہوں؟ کون سی ایسی تاریخ ہے؟ ہم نے تو میلاد النبی کو وفات النبی کی تاریخ میں بدل کر کے اور اس کے بعد وفات النبی کی عید کو اپنے لیے مسنون قرار دے دیا۔ ہم کون سے جوہر میں پھنس گئے؟ ہم کون سی جگہوں پر اپنے آپ کو گھیراؤں میں ڈال کر کے ہم نے اسلامی حقائق کو تبدیل کر دیا؟ ہم کو اپنے معاملات پر نظر ثانی کرنی ہوگی۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا سانحہ کسی سے کم بڑا سانحہ نہیں تھا۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی وفات ہو گئی، جن کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان امن الناس علیہ، کہ میرے اوپر سب سے زیادہ احسان کرنے والے یہ ابو بکر ہیں۔ فرمایا گیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی نظر میں سب سے زیادہ محبوب شخصیت کس کی ہے؟ تو فرمایا عائشہ کی شخصیت ہے۔ فرمایا مردوں میں؟ تو فرمایا ابوہا، اس کا باپ میری نظر میں سب سے زیادہ محبوب ہے۔ صورتحال کہاں تک پہنچ گئی؟ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا ہماری مائیں، ہماری بہنیں، ہماری امتیں، ہمارے مرد، ہمارے خاندان، ہمارا مال و متع سارا کا سارا قربان جائے ہماری ماں پر، اس کے بارے میں آج اسی معاشرے کے اندر فلموں کو فلمایا جا رہا ہے اور اس کو فلمانے والے آزاد گھوم رہے ہیں، کوئی قانون نہیں جو ان کے اوپر شکنجہ کس سکے۔ اور وہی شخص جس نے یہ فلم فلمائی ہے وہ بڑی دلیری کے ساتھ یوٹیوب پر بیان دیتا ہے کہ اس میں کوئی مذائقہ نہیں۔ اس نے یہاں تک کہہ دیا کہ ابو بکر صدیق اور عمر بن خطاب یہ نبی آخر الزمان کے پیروکار نہیں بلکہ دنیا میں دہشت گردی پھیلانے والے افراد تھے، اس کے باوجود وہ آرام سے گھومتا ہے، کہاں گئی ہماری غیرت؟ ہم نے اپنے انبیاء، اپنے خلفاء کی سیرت کا مطالعہ کرنا چھوڑ دیا، نوبت یہاں تک آ گئی۔ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم آل بیت سے محبت کا اظہار کریں، صحابہ اکرام سے محبت کا اظہار کریں، اور ان کے خلاف کوئی انگلی اٹھائے تو ہمارے اعمال اتنے مضبوط ہوں کہ اس کی انگلی بذات خود ٹوٹ کر کے گر پڑے۔ اللہ رب العالمین ہم کو قرآن و سنت کی پیروی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ دیکھیں اس کے بعد مسلمانوں کے لیے، تاریخ اسلام کے لیے سب سے بڑا سانحہ
عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا تھا. عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق جیسے عسرہ کو تیار کیا، مسجد نبوی کو پتھروں سے بنوایا، جنت کی بشارت پائی، اور اس کے بعد اپنے حجرے میں بیٹھے ہیں، کھڑکی سے سر نکال کر کے بار بار کہتے ہیں کہ میں نے تمہارے لیے بیر روما کو خرید کر کے وقف کیا، تم مجھ کو پانی پینے سے روکتے ہو، میں نے تمہارے لیے مسجد نبوی کو پتھر کا بنوایا، تم دو رکعت نفل پڑھنے سے مجھ کو مجبور کرتے ہو. اس کے بعد جس مظلومیت کی حالت میں اسلام کے اس تیسرے خلیفہ کی شہادت ہوتی ہے، وہ پوری داستان ہمارے سامنے ہے. آپ دیکھیں علی بن نبی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد ہے، ان کی شہادت کا سانحہ یہ بھی جس انداز سے پیش آیا، اور عثمان غنی یہ ذلحجہ میں شہید کیے گئے، محرم قریب تھا. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ محرم میں شہید کیے گئے، یہی محرم کا مہینہ تھا. علی بن نبی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید کر دیے گئے. یہ ساری کی ساری شہادتیں، سید الشہداء حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت، یہ ساری کی ساری تاریخ ہمارے سامنے نہیں ہے. ہم خرافات میں پڑے ہیں، شرکیات میں پڑے ہیں، بدعات میں پڑے ہیں. اللہ رب العالمین ہم کو قرآن و سنت کی پیروی کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم کو اس بات کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم انصاف کے ساتھ کام لیں. اللہ رب العالمین مسلمانوں کو اس بات کی توفیق عطا فرمائے کہ مسلمان ان بدعات و خرافات میں صحابہ کرام کو گالیاں دینے والوں کا ساتھ نہ دیں، بلکہ نکل کر کے برات کا اظہار کریں. مسلمانوں کی ذمہ داری ہے کہ آل بیت سے محبت کا اعلان کریں، مسلمانوں کی ذمہ داری ہے کہ صحابہ کرام کی عظمت کا اعلان کریں، مسلمانوں کی ذمہ داری ہے کہ عثمان غنی کی مظلومیت کو بھی یاد کریں، مسلمانوں کی ذمہ داری ہے کہ قرآن و سنت کی پیروی کریں. اور اسلام نے کسی کی شہادت پر یا کسی کی ولادت پر یا کسی کی زندگی پر یا کسی کے اسوے پر یا کسی کے چال چلن پر ہماری جو رہنمائی کی ہے، اسی کے مطابق ہم اپنی رہنمائی حاصل کریں اور اس کے مطابق زندگی گزاریں. اللہ رب العالمین ہم کو ان باتوں کی توفیق عطا فرمائے، ہم کو اس بات کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم تاریخ کا انصاف کے ساتھ مطالعہ کریں، صحیح انداز سے قرآن و سنت کی پیروی کریں. تاریخ کو مس کرنے والے اور فارسی تاریخ کو اردو زبان میں ترجمہ کر کے متعارف کرانے والے، فارسی زبان میں تاریخوں کی غلط بیانی کر کے ہندوستانی مسلمانوں کو اردو زبان میں اس سے متعارف کرانے والے، یہ اسلام کے خیر خواہ نہیں ہیں بلکہ بدخواہ ہیں. ہماری ذمہ داری ہے کہ علماء کرام سے جڑ کر کے تاریخ کے حقائق کو سمجھیں، البدایہ و النہایہ کو پڑھیں، قرآن و سنت کے مطابق زندگی گزاریں. اللہ رب العالمین ہم کو حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بارے میں حقائق کو سمجھنے اور جن لوگوں نے جرم کیا ہے انہی کو مجرم سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، بے جا طریقے سے کسی کو اس میں لپیٹنے کی اور اس انداز کی پالیسی اختیار کرنے سے اللہ رب العالمین ہم کو محفوظ رکھے. ہم جب تک جئیں تب تک اسلام پر جئیں، جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر ہو. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحمید انہ تعالی جواد کریم ملک بر الرؤوف الرحیم.